بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ انصاف نیوز ایجنسی کے نیوز روم میں خوش آمدید۔ آج کی بریکنگ نیوز پر ایک نظر۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں ہوں جی نظر حسین جلیانی، ڈائریکٹر سپورٹس اینڈ کلچر ونگ گجرات، انصاف نیوز ایجنسی۔ گجرات پولیس تھانہ صدر نے اغواء، برائے، تاوان، دہشت گردی، ڈکیتی اور رابری کے مقدمات میں مطلوب، انتہائی، خطرناک، بین الاضلاعی، مجرم، اشتہاری گرفتار کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق ڈی پی او گجرات عمر سلامت کی سربراہی میں پولیس کی مجرمان اشتہاریوں کے خلاف ضلع بھر میں کارروائیاں جاری ہیں۔ ایس ایچ او تھانہ صدر گجرات انسپکٹر شہباز ہنجرہ نے پولیس ٹیم کے ہمراہ جدید ٹیکنالوجی اور پیشہ ورانہ مہارت کو بروئے کار لاتے ہوئے انتہائی خطرناک، بین الاضلاعی، مجرم، اشتہاری گرفتار کر لیا۔ مجرم اشتہاری افشان ملک، ولد محمد ملک، ضلع سیالکوٹ، گجرانوالہ منڈی بہاؤدین اور گجرات کے اغوا، برائے تاوان، دہشت گردی، ڈکیتی اور رابری کے مقدمات میں مطلوب تھا۔ گرفتار مجرم اشتہاری سے مزید تفتیش جاری ہے۔